اچھا سوال ایک اور یہ موصول ہوا ہے کہ آزان کے وقت کیا کاموں کو روک دینا کا حکم ہے کیا قرآن میں کہ تمام کاموں کو روک دینا چاہیے آزان کے وقت اچھا یہ ایک سوال موصول ہوا تھا ہمارے پاس کہ مشاہدے میں بھی یہ چیزیں آتی ہیں کہ بعض لوگ بڑی سختی سے اس پر عمل پیرا ہیں کہ اذان جیسے ہی ہوتی ہے تو سارے کاموں کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور ساتھ میں لوگوں پر تنبی بھی کی جاتی ہے کہ بھائی اذان ہو رہی ہے تو آپ کاموں کو چھوڑ دیجئے اذان کا احترام اس کے لیے لو استعمال کیا جاتا ہے کہ اذان کا احترام کر لیجئے کام کو بعد میں کر لیجئے گا پہلے اذان کو سن لیجئے اس کے بعد اپنے کام کو ادا کیجئے تو لوگ بھی یہ ہی کرتے ہیں کہ ایک دوسرے سے سنی سنائی کے اندر کہ ٹھیک ہے بھائی میں نے تو فولیاں سے سنا ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ اذان جب ہو نا تو اذان کے ٹائم پہ کوئی کام نہیں کرنا ہے آپ کو اذان کا احترام یہ ہے کہ اذان کو غور سے سنا جائے اور سارے کاموں کو ترک کر دیا جائے اگر آپ نے یہ اس طریقے سے اس کام کو انجام دیا تو آپ نے اذان کا احترام کیا ورنہ اذان کا احترام نہیں ہوگا تو یہ اذان کے احترام کے اندر بات بیان کی جاتی ہے تو سب سے پہلے تو آپ بھی سمجھ لیں کہ قرآن کے اندر تو اذان کا لفظ جو آیا ہے وہ اذان و من اللہ و رسول الاََ ناس یوم الحج اکبر آپ اذان کا معنی دیکھ لیجئے ان آیات کے اندر جا کے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اذان کا یہاں معنی عام طور پر اعلان کیا جاتا ہے حمزہ زال اور نون اس سے زینہ کا لذبی آیا صوح انفطور کے اندر ہے یا انشقاق کے انشقاق ان کے اندر ہے مؤزن ہمارے یہاں جو استعمال کیا جاتا ہے یہ و ازن بَيْنَهُمْ البینہم اللہ عَلَى الظَّالِمِينَ یہ والی آیت قرآن کے اندر موجود ہے مؤذن نے اذن کر دیا تازین کر دی تو قرآن کا جو مؤذن ہے وہ یہ مؤذن نہیں جو ہمارے ہاں رائج ہے قرآن میں جو اذان کا لفظ آیا ہے وہ یہ اذان نہیں ہے جو ہمارے ہاں رائج ہے آپ جا کر قرآن میں اذان کے لفظ کو سرچ کر لیجئے جتنے بھی اس کے حمزہ زال اور نون سے ڈرائیوڈ ورڈ ہیں ان کی میننگ کو دیکھ لیجئے آپ کو کہیں بھی نہ تو یہ اذان ملے گی نہ موذن اس معنی کے اندر آپ کو نظر آئے گا یہ جو اذان ہمارے ہاں رائج ہے یہ روایات سے ماخوذ ہے روایات سے اخذ کردہ ہے قرآن کے اندر یہ الفاظ جس طرح بیان کیے جاتے ہیں یہ قرآن سے ثابت نہیں ہیں آپ یہ جا کر کسی مسجد کے اندر کسی بھی شخص سے معلوم کر سکتے ہیں یہ روایات سے اخذ کردہ ہیں یہ الفاظ <coughs> روایت حدیث سے اخذ کردہ یہ الفاظ ہیں اور کسی بھی روایت کے اندر اذان کے کوئی آداب مروی نہیں ہیں دوبارہ سن لیجئے کسی بھی روایت کے اندر اذان کے بارے میں کسی قسم کا کوئی ادب مروی نہیں ہے کہیں یہ نہیں لکھا کہ اذان جب ہو رہی ہو تو آپ سارے کاموں کو ترک کر کے یہ کام کیجئے یہ سارے کام ترک کر دیجئے ایک روایت کے اندر صرف جواب دینے کا ذکر آیا ہے کہ اذان کا جواب دینے کو جنت کی بشارت سے ریلیٹ کیا گیا ہے کہ جنت کی بشارت ہوتی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو اذان کا جواب دیتے ہیں وہاں پر بھی لازم قرار نہیں دیا گیا کہ آپ اذان کا جواب لازم دیں صرف وہاں پر جنت کی بشارت دے کے لوگوں کو راغب کرنے کی کوشش کی گئی ہے یہ احترام آپ کو کس نے بتایا کیسے بتایا کس سورس سے بتایا کہ اذان ہونے کے ٹائم پہ آپ کوئی بھی کام نہیں کریں گے چھوڑ دیں گے تو احترام مانا جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ روڈ پر چلنے والی جتنی گاڑیاں ہیں وہ گاڑیاں چلانا چھوڑ دیں آسمان پر اڑنے والے جہاز وہ جہاز اڑانا چھوڑ دیں اور جتنی مشینری کام کر رہی ہے جتنی چیزیں کام کر رہی ہیں ان کو آپریٹ کرنے والے اپنے کاموں کو چھوڑ دیں ترک کر دیں ورنہ وہ اذان کے احترام کے خلاف گمان کیے جائیں گے کہ یہ خلاف اذان کام کر رہے ہیں خلاف احترام کام کر رہے ہیں ایسا تو کوئی بھی نہ تو عمل کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی اس کو اس طرح سے بیان کیا جا سکتا ہے جو لوگ یہ کام بتا رہے ہیں جو لوگ ان چیزوں کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں آپ ان سے سوال کریں کہ کس روایت میں کس روایت میں راوی نے اللہ کے وصول سے منصوب کر کے یہ بیان کیا کہ اللہ کے وصول نے یہ کہیں بیان کیا ہو کہ ہاں جب اذان ہو تو آپ سارے کام ترک کر دیجئے یہ اذان کا احترام گمان کیا جائے گا جب ہے ہی نہیں تو پھر آپ نے کس بنیاد پر اس کو سمجھا ہوا ہے کہ یہ کام کرنا ہے ایسے ہی بس لوگوں کے بتائے ہوئی باتوں کے بنیاد پر آپ عمل کیے جا رہے ہیں اس سے رکے جا رہے ہیں اور جو نہیں رک رہا اس کے بارے میں اپنے ذہن میں اپنے دل میں بدگمانی پیدا کر رہے ہیں جبکہ بدگمانی پیدا کرنے کی آپ کے پاس کوئی ٹھوس دلیل نہیں ہے کوئی بنیاد نہیں ہے بس خوام خواب ازان کا کوئی ایک لفظ ایسا بتا دیں جس کے ترجمے کے اندر یہ چیز آتی ہے کہ سارے کام چھوڑ دو ترک کر دو کسی بھی لفظ کا یہ معنی ہے ہی نہیں جس مقصد کے لیے وہ اذان دی جا رہی ہے اس مقصد کو پورا کر رہے ہیں آپ جو نہ کرنے والے ہیں وہ بھی اس کا احترام کر رہے ہیں کہ کام چھوڑ دیتے ہیں لیکن اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے نہیں جاتے جس کے لیے بلایا جا رہا ہے جو حیا عرصہ کہہ رہا ہے اس کی طرف نہیں جا رہے ہیں بس چھوڑ کر بیٹھے ہیں اپنے کاموں کو تو کسی بھی طریقے سے اس پہ عمل نہیں کر پا رہے ہیں لیکن خواہ مخواہ اس کے اوپر تنبیحات اور اس کے خلاف عمل کرنے والوں کو اپنے دل میں برا گمان کر کے بیٹھے ہیں ہے ہی نہیں ایسا کوئی ادب نہ تو روایت میں ہے قرآن کا تو کہنے ہی گیا قرآن کا میں نے کہا نا اذان کا تو معنیٰ قرآن میں جا کے چیک کر لیجئے نہ تو جو ہمارے مروجہ اذان ہیں جو معزن کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے اس معنیٰ میں قرآن میں آیا ہی نہیں ہے تو میں قرآن سے جو ثابت ہو ہی نہیں سکتا کوئی احترام روایات کے اندر بھی کوئی احترام موجود نہیں ہے کہ سارے کاموں کو ترک کر دیجئے اور صرف اذان کو سنیں اذان میں کوئی ایسا لفظ ہے جس میں لکھا ہوگا اذان کو سنو ایک لفظ کا ترجمہ کسی ایک عبارت کا ترجمہ کہ اذان سننے کا لفظ بھی آیا ہو کہ اذان کو سنا جائے اور پھر کس طریقے سے عمل کریں گے اس کے اوپر ایک علاقے کے اندر اگر پانچ مساجد مختلف مسالک کے موجود ہیں اور ہر مسجد کی اذان میں چار چار منٹ کا وفا ہے تو مؤذن دو منٹ میں تین منٹ میں اذان کو مکمل کر رہا ہے تو آپ کیا پندرہ بیس منٹ کام ہی نہیں کریں گے چھوڑ دیں گے یا پھر آپ اس کے اندر تقسیم کریں گے کہ یہ میرے مسلک کی مسجد ہے تو میں اس مسجد کی اذان کے اوپر وہ کام کرنا ترک کر دوں گا احترام کی بنیاد کے اوپر لیکن اس مسلک کی مسجد کو میں میں نہ تو مسجد گمان کرتا ہوں نہ اس کی اذان کو میں اذان گمان کرتا ہوں تو میں اس کی اذان کے اوپر کام کو ترک نہیں کروں گا آپ یقین کیجئے ہمارے معاشروں کے اندر یہی کام چل رہا ہے کہ اذان بھی میں اس کو مانتا ہوں جو میرے مسلک کی مسجد کے اندر ہو رہی ہے اسی کا احترام لازم سمجھتا ہوں احترام کرتا ہی نہیں ہوں اور پھر اذان بھی کیا مسجد سے ہونا ہی ضروری ہے اگر آپ کسی ٹی وی کے اوپر ریڈیو کے اوپر موبائل کے اوپر کہیں بھی اذان کی آواز سن لیتے ہیں کسی کی ٹون موبائل کے اندر اذان والی ہوتی ہے تو کیا آپ اس ٹون کو سن کر بھی اپنے کاموں کو ترک کرنے کی کوشش کرتے ہیں اگر نہیں کرتے ہیں تو پھر آپ بھی تو احترام نہ کرنے کے دائرے کے اندر ہی شامل ہو رہے ہیں میں تو یہاں تک لے کے آ رہا ہوں آپ تو پتہ نہیں کہاں چل رہے تھے یہاں تک بھی تو آئیے اگر کرنے والے تو پورا کر کے دکھائیں نا لما تقولون مالا تفعلون کا ارتقاب کیوں کر رہے ہیں کہ جو کہتے ہیں اس پہ خود بھی عمل نہیں کرتے ہیں لوگوں کے سامنے تو بیٹھ جاتے ہیں کاموں کو چھوڑ کے لیکن جب کہیں پر ہوتے ہیں تو وہاں پر کوئی احترام نہیں ہو رہا ہوتا یہ میں آپ کو حقیقت بات بتا رہا ہوں جو کرنے والے ہیں نا اس کے احترام ان کو دیکھیے گا اکیلے میں کبھی کسی محفل کے اندر دیکھیے گا کسی مقام پہ دیکھیے گا جہاں پر لوگوں کی نظروں سے چھپے ہوئے ہوتے ہیں سارے کاموں کو ترک کر دیتے ہیں لے آئیے مختلف کام اپنے ذہنوں کے اندر پھر دیکھیے ترک کر رہے نہیں کر رہے ہیں تو ایسا کوئی احترام نہیں ہے نہ تو روایات کے اندر کہیں ایسا کوئی احترام کوئی ادب بیان ہوا ہے نہ ہی قرآن کے اندر کہیں موجود ہے یہ خود ساختہ آداب ہیں جو لوگوں نے اپنے اوپر خود ہی لاگو کیے ہوئے ہیں اور چونکہ ان کے جو اثرات تھے جو ان کا اثر تھا جو ان کی تاثیر تھی وہ لوگوں پر بہت زیادہ تھی ان کے شخصیت کا اثر بہت زیادہ تھا تو لوگوں نے ان کی بات کو سمجھ لیا کہ ہاں انہوں نے کہا ہے مفتی صاحب نے کہا ہے مولانا نے کہا ہے تو یہ دین ہی ہوگا ایسا نہیں ہے بھائی مولانا صاحب نے جو کہا ہے وہ دین نہیں ہے دین وہ ہے جو آپ کے گھر میں الکتاب کے اندر موجود ہے وہ ہے دین اس میں سرچ کیجئے اس میں تلاش کیجئے کہیں پہ لکھا ہے نہیں لکھا تو پھر آپ دین کیسے گمان کر رہے ہیں تو اس بات کو سمجھ لیجئے کہ یہ سب خود ساختہ احترام ہے کوئی بھی اذان کا لفظ ایسا نہیں جس میں آپ کو کام کو ترک کرنے کی تنبیحات اس کے اندر پائی جاتی ہوں